वालेकुम जी। जी, मोहम्मद मुर्तज़ा नूर हाज़िर है प्रोग्राम जामियात की दुनिया में। आज के प्रोग्राम में हमें जॉइन किया है सैयद मोहम्मद अस्करी साहब, जो किसी तारुफ़ के मोहताज नहीं है। सैयद मोहम्मद अस्करी ने पीएचडी की हुई है मैस कम्युनिकेशन डिपार्टमेंट में। इसके अलावा वो उनका 30 साल का तजर्बा है, ना सिर्फ दरस व तदरीस के साथ, बल्कि वो जंग और दी न्यूज़ के साथ भी मुंसलिक हैं, और मुख्तलिफ जो एजुकेशन और हायर एजुकेशन के मौज़ूआत के ऊपर इनकी स्टोरीज़ काफ़ी ज़्यादा एक तहकीकी लिहाज से भी और नई स्टोरीज़ के लिहाज से भी बड़ी इंपॉर्टेंट होती है। तो मैं उनको अपने प्रोग्राम में वेलकम करना चाहूँगा। बहुत शुक्रिया मुर्तज़ा साहब। अच्छा सर, पहले तो हम आपकी जो लेटेस्ट स्टोरी आई थी कि पाकिस्तान की जो जामियात हैं, क्यूएस की जो लेटेस्ट रैंकिंग आई है 2027 के लिए ना, उसमें 18 पाकिस्तान की जामियात उसमें शामिल हुई हैं। तो सर, एक तो इसके बारे में ज़रा बताइएगा कि वो कौन कौन सी जामियात हैं, और दूसरा ये जो क्यूएस की रैंकिंग है या टाइम्स हायर एजुकेशन की रैंकिंग है, हमारे नाज़रीन को बताइएगा कि ये किन पैरामीटर्स को अंडर कंसिडरेशन लाते हैं, और किन पैरामीटर यानी वो कौन से अवामल है जिसको ये देखकर यूनिवर्सिटियों की रैंकिंग करते हैं। सर ये देखें, ये पाकिस्तान इसमें चंद बरसों से इस रैंकिंग में यानी दर्जा बंदी में शामिल हुआ है। मुझे अच्छी तरह याद है जब एचएससी बनी थी और डॉक्टर अताउर रहमान का दौर था, और उस ज़माने में हायर एजुकेशन कमीशन को बेपनाह फंड्स मिला करते थे, यानी आला तालीमी इदारों को फंड्स की कोई कमी नहीं थी। तो पाकिस्तान की रैंकिंग बेहतर होना शुरू हुई थी। इवन ये पाकिस्तान की 18, इस वक्त तो 18 है, उस ज़माने में पाकिस्तान की कोई 30-35 जामियात उस रैंकिंग में शामिल होती थी, और पाकिस्तानी जामियात की रैंकिंग बहुत बेहतर थी। लेकिन जैसे जैसे फंड्स में कमी होती गई, जाहिर है ये जो रैंकिंग होती है, आपको भी पता है, इसमें बुनियादी चीज़ जो है वो तहकीक होती है, फिर फैकल्टी होती है, फिर जो है एनवायरनमेंट होता है, फिर फॉरेन जो गैर मुल्की स्टूडेंट्स हैं उनकी तादाद होती है, स्टूडेंट्स की अपनी आउटपुट होती है। इन सब चीज़ों से मिलाकर वो रैंकिंग बनती है। और हमारे कम से कम ये खुशी की बात है कि हमारी कुछ जामियात, ज़ाहिर है इतनी ज़्यादा नहीं है, लेकिन बहरहाल 400 में तो कम से कम 3 हमारी जामियात शामिल हैं, जिनमें आपको भी पता है कायद आज़म यूनिवर्सिटी भी है। वो कि उसकी रैंकिंग कुछ कम हुई है, लेकिन बहरहाल वो फिर भी 381 नंबर पर मौजूद है। ये बड़ी खुश आइन बात है कि इतनी बड़ी यूनिवर्सिटी इतने महदूद वसाइल के बावजूद उसने अपने आप को जो है बहुत कम होने नहीं दिया। थोड़ी बहुत कमी हुई है, लेकिन जाहिर है आपको खुद पता है कि गुज़श्ता कई सालों से हायर एजुकेशन कमीशन का फंड जो है वो बढ़ा नहीं है, बरकरार है। डॉलर की कदर भी बढ़ी है, रिसर्च के लिए फंड्स में भी कमी हुई है, और जो लैब्स की ग्रांट है वो भी कम हुई है। अच्छा, अमन व अमान के हालात भी पाकिस्तान के ज़ाहिर है बेहतर नहीं रहे, आपको भी पता है। बलूचिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा में जो हो रहा है उसकी वजह से ज़ाहिर है पाकिस्तान का जो इमेज, लोग ये समझते हैं कि वहाँ अमन व अमान की सूरत हाल अच्छी नहीं है, तो इसलिए लोग आते नहीं हैं। तो ज़ाहिर है ये सारी चीज़ें जो है वो रैंकिंग में इफेक्ट पड़ता है, और रैंकिंग हमारी कम होती है। अच्छा, ये मैं उसको दोबारा एक रिपीट करना चाहूँगा कि ये कौन से फैक्टर्स हैं, कौन से ऐसी इंडिकेटर्स होती हैं जिनकी बेसिस के ऊपर इस जो मुख्तलिफ रैंकिंग एजेंसीज हैं वो यूनिवर्सिटीज़ की दर्जा बंदी करती हैं। इसके बारे में भी हमारे नाजरीन को बता दीजिएगा ज़रा। सर देखें, रैंकिंग जो होती है वो आपका ये देखते हैं कि भाई यूनिवर्सिटी का रिसर्च का आउटपुट कितना है। सबसे बात फिर ये उसके जो है पेपर्स कितने इंटरनेशनली शाया हुए होते हैं। फिर ये देखते हैं कि क्या कहते हैं, स्टूडेंट्स की तादाद कितनी है, उसमें फॉरेन स्टूडेंट्स कितने हैं, फैकल्टी कितनी है, कितने पीएचडी हैं, कितने फॉरेन क्वालिफाइड पीएचडी हैं। ये सारी चीजें जो हैं वो रैंकिंग की है। फिर यूनिवर्सिटी में क्या क्या सहूलतें हैं, यूनिवर्सिटी की जो ओवरऑल परफॉर्मेंस क्या है, इसकी बुनियाद पर रैंकिंग की जाती है। लेकिन हमें फिर भी इस बात की खुशी है कि चूंकि हमारी हुकूमतें आला तालीम पे इतनी तवज्जो नहीं दे रही जितनी कि माजी में दी जाती थी। या मैं जो साबिक दौर था डॉक्टर अताउर रहमान का, उस जमाने में सदर पाकिस्तान जनरल परवेज मुशर्रफ थे, उस जमाने में आला तालीमी इदारों को
کو اچھے خاصے فنڈ ملے جس کی وجہ سے رینکنگ میں نمایاں بہتری ہوئی تھی اور یونیورسٹیوں کی کارکردگی بہتر ہوئی تھی. تو یہ وہ سیکٹر ہیں جن سے پتا چلتا ہے کہ یونیورسٹیاں کہاں کھڑی ہیں. اگر ہماری لا اینڈ آرڈر کی سچویشن امپروو کر جائے, فنڈنگ اچھی ہو جائے, تحقیق بہتر ہو جائے, فارن فیکلٹی ہمارے پاس آ جائے, تو مجھے یہ یقین ہے کہ ہم ٹاپ 100 میں بھی شامل ہو سکتے ہیں. جی ایسا ہماری نہیں ہے. یونیورسٹیز میں یہ پوٹینشیل ہے, بالکل صحیح کہہ رہے ہیں آپ نا. بالکل بالکل پوٹینشیل ہے. مجھے خصوصاً قائد اعظم یونیورسٹی سے بڑی امید وابستہ ہے, جو ابھی بھی گزشتہ 3-4-5 برسوں میں اس نے اپنے آپ کو 400 سے گرنے نہیں دیا ابھی تک, اور وہ برقرار کسی نہ حد تک محدود وسائل سے گو کہ فنڈ میں مسلسل کمی ہو رہی ہے, ڈالر جو ہے وہ مسلسل بڑھ رہا ہے اور فنڈنگ نہیں ہو رہی, اس کے باوجود اس نے آپ کو مینٹین کر رکھا ہے. یہ بڑی بات ہے. جی سر, آپ نے قائد یونیورسٹی کے حوالے سے بتایا. ابھی میں دیکھ رہا تھا کہ قائد یونیورسٹی نے جو سائٹیشنز پر فیکلٹی ہے اس میں 100 میں سے 97.2 سکور کیا ہے. دنیا کی 50 ٹاپ جو یونیورسٹیز ہیں اس میں شمار ہوتی ہے سائٹیشنز کے حوالے سے, پر فیکلٹی کے حوالے سے. قائد یونیورسٹی نے ابھی بھی اپنا ایک مقام جو رکھا ہوا ہے, ڈسپائٹ دس فیکٹ کہ ایک فیڈرل یونیورسٹی ہونے کے باوجود اس میں فنڈنگ آپ کے سامنے ہے کہ مزید اس پہ کٹ لگ رہا ہے. تو اس کے باوجود بھی اس یونیورسٹی نے بہت زیادہ ایک قسم کا پرفارم کیا ہے نا. جی میں بالکل کہہ رہا ہوں, مجھے یقین ہے اگر اس کو تھوڑا سا فنڈ اور زیادہ ملے, پاکستان میں لا اینڈ آرڈر کی سچویشن بہتر ہو, فارن اسٹوڈنٹس آئیں اور فارن فیکلٹی آئے, تو مجھے یہ نہیں, میں تو یہ کہنے پہ کرتا ہوں کہ ہماری یہی نہیں کچھ اور جامعات بھی ٹاپ 100 میں شامل ہو سکتی ہیں. جی بالکل صحیح کہہ رہے ہیں عسکری صاحب, کیونکہ جو انٹرنیشنل اسٹوڈنٹس ہیں, انٹرنیشنل فیکلٹی ہے, اس کی ایک بہت زیادہ سکور ہوتے ہیں. اگر یہ ہمارے پاس آ جائیں گے اور تو اس سے ہماری درجہ بھی بڑی بہتر ہوگی, اور ہماری یونیورسٹی کے جو فنانشل ایشوز ہیں وہ بھی ریزالو ہو جائیں گے. کیونکہ جو انٹرنیشنل اسٹوڈنٹس آتے ہیں وہ اپنی فیس جو ہے وہ ڈالر میں پے کرتے ہیں, تو اس سے ہماری یونیورسٹیز کی فنانشل ہیلتھ بھی بہتر کی جا سکتی ہے. اچھا عسکری صاحب نے ابھی جو آپ نے 18 یونیورسٹیز بتائی تھی, تو میں اپنے ناظرین کے ساتھ وہ 18 یونیورسٹیز کے بارے میں تھوڑی سی انفارمیشن شیئر بھی کر دوں. اس میں 381 نمبر پہ جو ٹاپ رینک یونیورسٹیز میں قائد یونیورسٹی ہے پاکستان میں, وہ ٹاپ پہ ہے. اس کے علاوہ نیشنل یونیورسٹی آف سائنس اینڈ ٹیکنالوجی نسٹ ہے. اس کے علاوہ پاکستان انسٹیٹیوٹ آف انجینئرنگ اپلائڈ سائنسز اسلام آباد ہے, اور اس نے اپنی رینکنگ بہتر کی ہے. 721 سے 560 ان کی رینکنگ بہتر ہوئی ہے. اس کے علاوہ یونیورسٹی آف دا پنجاب لاہور ہے, لاہور یونیورسٹی آف مینجمنٹ سائنسز لاہور, یونیورسٹی آف ایگریکلچر فیصل آباد یہ بھی اس میں شامل ہے, کامسٹ یونیورسٹی اسلام آباد یہ بھی اس میں شامل ہے, اور 8ویں نمبر پہ گورنمنٹ کالج یونیورسٹی فیصل آباد. اس نے بھی اپنی رینکنگ جو ہے 761 سے 691 یعنی فردر انہوں نے امپروو کی ہے. یونیورسٹی آف انجینئرنگ اینڈ ٹیکنالوجی یو ٹی لاہور, آغا خان یونیورسٹی کراچی, کیونکہ سر آپ کراچی سے ہیں تو کراچی سے آغا خان یونیورسٹی ہے, یونیورسٹی آف پشاور ہے, بہاؤدی زکریا یونیورسٹی ملتان ہے, یونیورسٹی آف لاہور ہے, رفاع انٹرنیشنل یونیورسٹی ہے, یونیورسٹی آف کراچی ہے, یونیورسٹی آف مینجمنٹ ٹیکنالوجی لاہور ہے, اور انٹرنیشنل اسلامی یونیورسٹی اسلام آباد سے ہے, اور اسلامک یونیورسٹی آف بہاولپور ہے. اچھا سر, سندھ سے میرے خیال میں یہ 2 یونیورسٹیز اس میں شامل ہیں, کراچی یونیورسٹی اور آغا خان یونیورسٹی. باقی یونیورسٹیاں سر ہمارے پاس کافی میرے خیال میں پوٹینشیل میں یونیورسٹیز ہیں. یونیورسٹی آف سندھ وہاں پہ دوسری بڑی یونیورسٹیز ہیں, اور بھی یونیورسٹیز ہیں. تو سندھ گورنمنٹ کو یا فیڈرل ایچ ای سی کو کیا اقدامات اٹھانے چاہیے کہ جس سے ہم دوسری یونیورسٹیز کو بھی اس رینکنگ میں لا سکیں؟ دیکھیں, بدقسمتی سے سندھ ہائر ایجوکیشن کمیشن, ویسے فیڈرل ایچ ای سی تو فنڈز دے رہا ہے, ایچ ای سی بھی فنڈز ان کو پرووائڈ کر رہی ہے اور اچھے خاصے فنڈ پرووائڈ کر رہی ہے, لیکن بدقسمتی سے پتہ نہیں جو وائس چانسلر سلیکٹ ہو پاتے ہیں وہ کارکردگی اچھی دکھا نہیں سکتے. سندھ یونیورسٹی کے وائس چانسلر ہیں موجودہ ہے, مجھے حیرت ہے کہ سندھ یونیورسٹی اس رینکنگ میں شامل نہیں ہے, حالانکہ فتح محمد مری فیڈرل ایچ ای سی میں ایکٹنگ ای ڈی کے عہدے پہ بھی فائز رہے اور مختلف عہدوں پہ رہے, پھر بھی وہ نہیں. اصل میں پولیٹیکل مسائل بہت ہیں ان یونیورسٹیوں میں, پولیٹیکل اپائنٹمنٹ بہت ہو گئے, پھر جو ہے وہ اپائنٹمنٹ کا طریقہ کار ہے, ٹیچرز رسپانسیبل نہیں ہے, بایو میٹرک نہیں ہے, ٹیچرز کلاسز نہیں لیتے. ابھی خود آپ نے کراچی یونیورسٹی میں خود دیکھا کہ 40 دن تک کلاسیں نہیں ہوئی, حتیٰ کہ امتحان ہو رہے تھے
اور امتحان کے دنوں میں ٹیچرز نے اپنے مطالبات کے حق میں بائیکاٹ ہوا. دنیا میں کہیں ایسا ہوتا ہے کہ آپ نے دیکھا ہو کہ امتحانات کے دنوں میں ٹیچر بائیکاٹ کر دیں اور 41 دن تک وہاں امتحان نہ ہو, کلاسیں نہ ہو؟ تو ظاہر ہے پھر دنیا میں کیا تاثر جائے گا سندھ کا اسپیشلی, اور کوئی سیریس نوٹس نہیں لیا گیا. بدقسمتی سے وزیر اعلیٰ سندھ کو بھی کوئی اتنی دلچسپی نہیں ہے اعلیٰ تعلیم سے. کئی ماہ گزر جاتے ہیں, یونیورسٹی میں ایکٹنگ وائس چانسلر چل رہے ہوتے ہیں. آپ خود دیکھیں کراچی یونیورسٹی میں 28 جولائی کو وائس چانسلر خالد محمود عراقی کا ٹینور پورا ہو رہا ہے. اب انہوں نے اشتہار دیا ہے, اشتہار دینے کے بعد جو طریقہ کار ہے, پھر ان کو انٹرویو کے لیے بلایا جائے گا. 52 امیدوار ہیں کراچی یونیورسٹی کے لیے. پھر اس کے بعد اس کی انٹیلیجنس کلیئرنس ہوگی. اس میں 3 4 5 6 مہینے لگ جائیں گے. اور اس کے بعد کیا ہوگا, ایکٹنگ وی سی بنے گا. ایکٹنگ وی سی کمزور ہوتا ہے, فیصلے نہیں کر پاتا, اور جو فیصلے وہ کر پاتا ہے اس کے اتنے خراب نتائج ہوتے ہیں کہ مستقل وائس چانسلر جو آتا ہے وہ اس کو پورا کرتے کرتے بھرتے اس کا بیچارے کا وقت ہی 4 سال ہی گزر جاتے ہیں. تو یہ صورتحال ہے. جب تک یار ایک طریقہ کار نہیں ہوگا کہ بھائی 6 مہینے اس وائس چانسلر کے رہ گئے ہیں, آپ پراپر اشتہار دیں, اور جو چیز بھی کرانی ہے کہ بجائے ایکٹنگ کے پرمنٹ وائس چانسلر لائیں, میرٹ پہ لے کر آئیں. اور یہ ہمارے یہاں ہوتا ہے, جیسے ٹنڈو جام زرعی یونیورسٹی کا ہے, وہ اس وائس چانسلر کو آپ نے اپائنٹ کیا جو تیسرے نمبر پہ تھا. وہ پہلے نمبر کے وائس چانسلر کو کیوں نہیں اپائنٹ کیا آپ نے, دوسرے نمبر کو کیوں نہیں کیا, تیسرے نمبر پہ لے گئے, تو آپ کو پتا ہے کہ پھر کیا ہے. عسکری صاحب ابھی حال ہی میں یہ تو مسائل بالکل ظاہر کے ہیں, اور اس کے باوجود بھی یعنی ظاہر کہ ایک سچویشن ہمارے لیے آئیڈیل نہیں ہوتی, اور بہت امپورٹنٹ ہے کہ ہم یہ جو تقرریاں ہیں وہ ٹائملی کریں اور میرٹ بیسڈ کریں. یہ بھی سب سے امپورٹنٹ ہے کہ میرٹ بیسڈ ہے. اچھا, ابھی عسکری صاحب آپ فنڈنگ کے حوالے سے بات کر رہے تھے, تو میں اپنے ناظرین کو کیونکہ ایک ہمارا واٹس ایپ گروپ بھی بنا ہوا ہے, اس میں آپ بھی ہیں, تو ہمارے ایک وائس چانسلر صاحب نے بھی یہ تھوڑا سا اس میں شیئر کیا تھا کہ جو لیڈنگ دنیا کی یونیورسٹیز ہیں وہ کتنا بجٹ جو ہے اپنی ایک یونیورسٹی پہ اوپر خرچ کر رہے ہیں, اور ہمارا جو وسائل ہیں وہ 2017-18 سے لے کر 65 بلین تک کا فگر آ رہا ہے, جو کہ عملی طور پہ 32 بلین رہ چکا ہے. اگر ہم ایم آئی ٹی کی دیکھیں تو وہ 16,50,000 ملین کی بات ہم کر رہے ہیں, اور اسی طریقے سے امپیریل کالج دیکھیں لندن تو 5,50,000, اسٹینفرڈ 28 لاکھ ملین, یہ ملین کی میں بات کر رہا ہوں. اور اسی طریقے سے یونیورسٹی آف آکسفورڈ کی بات کریں تو 21,50,000 ملین, ہارورڈ کی بات کریں تو 24 لاکھ, یونیورسٹی آف کیمبرج 10 لاکھ, اور سنگاپور کی ہم بات کریں تو 8,50,000. جی عسکری صاحب, فنڈنگ کتنی امپورٹنٹ ہے, کیونکہ ابھی بھی ہم اپنا جی ڈی پی کا لیس دین 2% جو ہے وہ ایجوکیشن پہ خرچ کر رہے ہیں. آل دو میرے خیال میں پروونشل گورنمنٹس جو ہے وہ انہوں نے کافی فنڈنگ بڑھائی ہے. 278 یونیورسٹیز ہیں ہمارے پاس, جس میں سے 60% جو ہے وہ پبلک سیکٹر یونیورسٹیز میں. یہ فنڈنگ کا سر کیوں ضروری ہے, کیونکہ ابھی ریسنٹلی بجٹس پیش ہوئے ہیں, اور اس بجٹ کا بھی تھوڑا سا آپ تجزیہ کر دیجئے گا کہ یہ بجٹس ہمارے سفیشینٹ. یہ ہے کہ دیکھیں فنڈنگ ریسرچ کے لیے ضروری ہے. دیکھیں عطاء الرحمان صاحب کو میں نے بڑا کور کیا ہے ایچ ای جے سے, اور وہ جب چیئرمین رہے, اور اب بھی ان کی جو تقاریب ہوتی ہیں کہیں وہ مقرر ہوتے ہیں, تو میں ان کی ایک بات کو نوٹ کرتا ہوں کہ بھائی ملک جو ہے دفاع سے ترقی نہیں کرتے. اگر دفاع اتنا پاورفل ہوتا تو آج یو ایس ایس آر جو ہے وہ ٹوٹ کر روس نہیں ہوتا. تو اصل چیز ہوتی ہے آپ کی سائنس, تحقیق اور تعلیم. جب تک ہم اس پہ فل اپنا سرمایہ نہیں لگائیں گے تو ہم ترقی نہیں کر سکیں گے. اگر ہم نے ترقی یافتہ ہونا ہے, ہم نے اپنی یونیورسٹیوں کو ترقی یافتہ بنانا ہے, ریسرچ بیس بنانا ہے. آپ دیکھیں آکسفورڈ ہے, میں بھی لندن میں تھا تو آکسفورڈ گیا تو مجھے بتایا گیا کہ یہ وہ ایک عمارت میں لے گئے کہ کہنے لگے وہ عمارت ہے جہاں پینسلین صدیوں قبل جو ہے ایجاد ہوئی تھی. آپ سوچیں کہ پینسلین کی ایجاد نے دنیا میں طب کا رخ ہی موڑ دیا تھا. کتنی بیماریوں کا علاج پینسلین کی مدد سے ہوا. تو بات یہ کہ بدقسمتی سے ہماری یونیورسٹیاں ہیں وہ جو تحقیق کرنی چاہیے, جو ضرورت ہے اس کے لیے فنڈ کی ضرورت ہوتی ہے, وہ فنڈ ان کو
बेचारों को मिल नहीं पाता, और हमारे नौजवान बाहर चले जाते हैं, वहाँ उनको वसाइल मुयस्सर हो जाते हैं और वहाँ वो तहकीक करते हैं और उनके नताइज वो ले लेते हैं और क्रेडिट बाहर की यूनिवर्सिटीज को चला जाता है। तो जरूरत हम इस अमर की है कि जब तक हम अपनी यूनिवर्सिटियों को एक खतीर मिकदार में, मतलब एक ये नहीं है कि हम तो चंद बिलियन रुपए देते हैं, 65 अरब दे दिए तो हम समझ रहे हैं कि भाई ये 260 या प्लस यूनिवर्सिटियां जो हैं उससे चल जाएंगी। ऐसा नहीं होता सर। ये कम से कम हमें यूनिवर्सिटियों के लिए 1000 अरब रुपए मुख्तस करना चाहिए, तब यूनिवर्सिटियों का हम आउटपुट देखेंगे। और मेरा ख्याल है जिस दिन हमने इन यूनिवर्सिटियों के लिए एक माकूल रकम मुख्तस की, रिसर्च पर सरमाया लगाया, तो उसके हौसला अफजा नताइज बरामद होंगे। न सिर्फ रैंकिंग में यूनिवर्सिटियां आगे आएंगी, बल्कि आप ये देखेंगे कि हमारी रिसर्च को भी आलमी इदारे खरीदेंगे, हमारी प्रोडक्ट्स को भी आलमी इदारे खरीदेंगे, और उससे भी हमें वाफर मकदार में फंडिंग होगी। जी जी, बैक आफ्टर शॉर्ट ब्रेक। जी सैयद मोहम्मद अस्करी साहब, अ, आप क्योंकि ये हायर एजुकेशन के ऊपर काफ़ी अरसे से आपकी गहरी नज़र है, यूनिवर्सिटीज़ के ऊपर भी, एक जो सबसे इस वक्त इम्पॉर्टेंट जो इशू आ रहा है वो नौजवानों की एम्प्लॉयबिलिटी का है। ख़ासतौर पे मैं यूनिवर्सिटी ग्रेजुएट्स की बात कर रहा हूँ कि, और वो जो डिग्रीज़ हैं वो भी हमारी जो है मार्केट के साथ उसके साथ हम मांग नहीं हो पा रही। तो इस इशू को हम कैसे एड्रेस करें? आप क्योंकि आप तो एक तमाम यूनिवर्सिटीज़ में आप एक विज़िट भी करते हैं, आपका विजिटिंग फैकल्टी से के तौर पे भी ताल्लुक़ है, वाइस चांसलर्स के साथ भी आपकी इंटरेक्शन रहती है, आपकी कॉरपोरेट सेक्टर के साथ भी रहती है। तो इस गैप को कैसे ब्रिज करें कि हमारे नौजवान 16 ईयर्स एजुकेशन के बाद भी उनके पास इसका कोई एम्प्लॉयबिलिटी नहीं हो पा रही, और ये इस इशू को हम कैसे एड्रेस करें? बिल्कुल, आपकी बात बिल्कुल सही है कि हम बेरोजगारों की एक फौज पैदा कर रहे हैं, जो बीएस या मास्टर्स के बाद हमें नजर आती है, और वो बेचारी चंद हजार की, इतनी 16 साल तालीम के बाद चंद हजारों की जॉब में वो बेचारी मतलब तैयार हो जाते हैं काम करने पे, या बेरोजगार रहते हैं, या वो फूड और पिज्जा डिलीवर कर रहे होते हैं। ये अफसोसनाक मुकाम है। असल में बात ये कि हमें जो मार्केट के मुताबिक लोग चाहिए वो हम पैदा नहीं कर रहे। मार्केट में जो जरूरियात है, हमने अपनी जो जामियात को रिसर्च से और ये इंडस्ट्री से लिंक नहीं किया है। जब तक हम लिंक नहीं करेंगे उस वक्त तक हमें मतलूबा नताइज बरामद नहीं होंगे। अच्छा, एकेडमिया और इंडस्ट्री का ये जोड़ जो है बड़ा जरूरी है। जब तक ये दोनों मिल के नहीं चलेंगे तो उसका फायदा नहीं होगा। अब मिसाल के तौर पे आप ये देख लें, ऐसे शोबे हैं, मैं नाम नहीं लेना चाह रहा क्योंकि किसी की दिल शक्नी होगी, मुख्तलिफ ऐसे शोबे हैं जहां जिसका कोई आउटपुट नहीं है। आप खुद देखें कि इतने शोबे पड़े हैं, आप उसमें 15-15, 20-20 टीचर्स अपॉइंट हैं, प्रोफेसर हैं, एसोसिएट हैं, असिस्टेंट हैं, लेकिन उनका फील्ड में आउटपुट ही नहीं है। तो जाहिर है जब आउटपुट नहीं है तो बेरोजगारों की फौज ही पैदा होगी। वो क्या करेंगे उन शोबों में? मास्टर्स या 16 साल एजुकेशन या बीएस करने के बाद क्या करेंगे वो? तो जी हमारे जी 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 अस्करी साहब, बोलिए। दूसरी तरफ जो हमारा एम्प्लॉयर सेक्टर है या कॉरपोरेट सेक्टर है, वो उनका एक हमेशा गिला शिकवा ये होता है, वो कहते हैं मार्केट में तो हमें टैलेंटेड लोग या जिनके पास रिक्वायर्ड स्किल्स हैं वो भी नहीं मिल पा रही, कि यूनिवर्सिटी ग्रेजुएट्स आ रहे हैं लेकिन ना उनमें वो हैंड्स ऑन ट्रेनिंग उनके पास है, ना उनके पास रिक्वायर्ड स्किल्स हैं, क्योंकि आजकल तो स्किल्स सर बहुत ज़्यादा मैटर कर रही है ना। बिल्कुल बिल्कुल मुर्तजा साहब, आपकी बात सही है। अभी वो जो नेशनल टेस्टिंग वाला जो इन्होंने कंप्यूटर का जो टेस्ट लिया है, उससे आप देखें ना, 44 इदारों के इन्होंने दाखिले बंद कर दिए हैं या मुअत्तल कर दिए। आप सवाल ये पैदा होता है कि ये इन इदारों को किसने इजाजत दी थी कि ये प्रोग्राम शुरू करें? आप देखें, कुछ यूनिवर्सिटियां ऐसी हैं, जब मैं इसका डेटा देख रहा था, मैं नाम नहीं लेना चाहूंगा उन यूनिवर्सिटियों के, वहां 0 बच्चे टेस्ट में पास हुए हैं, कहीं 5 बच्चे पास हुए हैं, कहीं 3 हुए, कहीं 2 हुए। इनमें सरकारी यूनिवर्सिटियां भी हैं, पब्लिक यूनिवर्सिटियां भी हैं। आपने उनको कंप्यूटर साइंस की डिग्री दे दी, लेकिन उन्हें कुछ आता ही नहीं है, उस डिग्री का क्या फायदा? अब बात आपकी सही है, जब वो इंडस्ट्री में जाएंगे तो इंडस्ट्री वाले उनका टेस्ट कंडक्ट कराएंगे या कंप्यूटर में बिठाएंगे या उनसे सॉफ्टवेयर या कोई ऐसी चीज प्रोग्रामिंग करवाएंगे, उन्हें कुछ आता ही नहीं है तो बोलेंगे भाई निकलो भाई, तुम तो हमारे ऊपर बोझ बने हुए हो।
تو ہمیں اس کا ادراک چاہیے. ہمیں ایسے ادارے پہلے دیکھنا چاہیے تھا کہ ان کے پاس پراپر لیبس ہیں, کمپیوٹر ہیں, وہ سہولیات ہیں. بس ہم نے دی ان کو اجازت دے دی, اپنا بی ایس کمپیوٹر آپ شروع کر دیں یا ماسٹر کمپیوٹر شروع کر دیں, تو ظاہر ہے یار ہم پھر کیا آؤٹ پٹ دیں گے. اور میں یقیناً ایچ ایس سی کو, جو موجودہ چیئرمین ہے ڈاکٹر نیاز صاحب کو, خراج تحسین پیش کرتا ہوں کہ انہوں نے یہ بڑا کام کیا. اور میں یہ کہوں گا کہ آپ یہ سلسلہ ہر شعبے میں کریں. آؤٹ پٹ دیکھیں. ابھی چونکہ میں میڈیا سے تعلق ہے اور آپ کا بھی میڈیا سے تعلق رہا ہے, اب یہ دیکھیں پرنٹ میڈیا کا دور زوال پذیر ہو رہا ہے. ٹھیک ہے, آن لائن جرنلزم آ رہا ہے, آپ کو پتا ہے سب سوشل میڈیا کا دور ہے. تو ہمیں اپنی جو میڈیا انڈسٹری کو ہے اس کو اس طرف جانا پڑے گا, ہم آن کرنا پڑے گا. ابھی ہمیں پرنٹ میڈیا یقیناً ہم پڑھائیں تاریخ کی حد تک, لیکن پرنٹ میڈیا زوال پذیر ہو رہا ہے. ہمیں اس طرف جانا پڑے گا, اپنے کورسز کو چینج کرنا پڑے گا, اپڈیٹ کرنا پڑے گا, لیب لگانی پڑے گی. آپ خود چلے جائیں مرتضیٰ صاحب, آپ کو خود پتا ہے کہ ماس کمیونیکیشن جہاں جہاں کھلا ہوا ہے وہاں کتنے اداروں میں ریڈیو اسٹیشن, ٹی وی اسٹیشن اور لیبس موجود ہیں. صرف کتابوں سے پڑھ کر پڑھا رہے ہیں. تو ظاہر ہے جب کتابوں سے پڑھ کے پڑھائیں گے تو پروڈکٹ کیسا بنے گا, اسٹوڈنٹ کیسا نکلے گا, اس کو ترجمہ کرنا بھی انگریزی میں نہیں آئے گا, الفاظ بھی اس کو ادائیگی بھی درست نہیں ہوگی. تو یہ چیزیں ہمیں دیکھنا پڑے گا, ہمیں اس میں سختی کرنی پڑے گی. میں ایچ ای سی سے کہوں گا کہ ہر شعبے کے لیے ٹیسٹ کو لازمی قرار دے دے, اور ایچ ای سی وہ ٹیسٹ کنڈکٹ کرائے تاکہ دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو جائے, اور وہ حقیقی طالب علم جس کی انڈسٹری کو ضرورت ہے وہی مارکیٹ میں دستیاب ہو, تاکہ اس طرح بے روزگاری کا خاتمہ ہو سکے گا. جی, وہ ٹیسٹ کے اوپر جب ایچ ای سی لیتا ہے تو یونیورسٹیز کہتی ہیں جی کہ ہم اٹانومس باڈیز ہیں اور یہ ٹیسٹ جو ہے نا ہمیں کنڈکٹ کرنے چاہیے. جیسے ریسنٹلی ایم فل اور پی ایچ ڈی کا ہوا کہ ایچ ای سی نے ایک نوٹیفیکیشن جاری کیا کہ یہ ٹیسٹ کنڈکٹ ہوگا, لیکن یونیورسٹیز کی طرف سے یہ آیا کہ ہم اٹانومس باڈیز ہیں, ہمیں پتہ ہے کہ ہماری کیا ریکوائرمنٹ ہونی چاہیے. آپ اس پہ بھی تھوڑا سا بات کر لیجیے گا کہ جی جی. نہیں, میں بالکل میں یہ کام جو کیا تھا ڈاکٹر نیاز صاحب نے, میں اس لیے کریڈٹ دے رہا ہوں کہ یہ جو جتنا بھی کام ہو رہا ہے موجودہ چیئرمین کے دور میں ہو رہا ہے. اس سے پہلے والا جو دور تھا وہ بہت ہی, وہ جو دور گزرا ہے وہ بہت ہی خراب 4 سال گزرے, اس میں تو کچھ ہوتا ہی نہیں تھا. تو اس میں جو انہوں نے کام کیا, دیکھیں یونیورسٹیوں کا پریشر پڑا. میں آپ کو یہ بات میں گارنٹی سے کہہ رہا ہوں کہ مجھے تقریباً 3 دہائی ایجوکیشن سے منسلک ہو گئے. میں ایجوکیشن رپورٹنگ کر رہا ہوں, لیکن میں یہ بیشتر یونیورسٹیز میں یہ دیکھتا ہوں کہ ایم فل اور پی ایچ ڈی ٹیسٹ میں یقیناً سفارش, تعلقات اور کہیں کہیں پیسہ بھی چلتا ہے. تو ظاہر ہے جب یہ صورتحال ہوگی تو ایچ ای سی نے میرا خیال ہے درست اقدام کیا. اور میرا خیال ہے دیکھیں ایچ ای سی نے ایک اور اچھا کام کیا ہوا ہے. ایل ایل بی کے لیے ایچ ای سی خود ٹیسٹ کنڈکٹ کراتی ہے, اور میں کہتا ہوں تھوڑا سا اس میں پرسنٹیج کو اور ہائی لے جائے, وہ 50 کے بجائے 60 کر دے, تاکہ اور اچھے اسٹوڈنٹ, حقیقی اسٹوڈنٹس آئیں جن کو کم سے کم لا کی سمجھ تو ہو سکے. آپ دیکھ لیں ٹیسٹنگ کا, وہ پی ایم ڈی سی بھی ٹیسٹ کنڈکٹ کراتا ہے, اور کیا حال ہوتا ہے ٹیسٹ کا رزلٹ آپ دیکھتے ہیں کہ لوگ سفارش پر, تعلقات پہ پیسے دے کے A1 گریڈ تو لے آتے ہیں, لیکن جب وہ اس ٹیسٹ میں بیٹھتے ہیں تو پتہ چلا ٹیسٹ میں یا تو فیل ہو جاتے ہیں یا بڑی مشکل سے پاس ہوتے ہیں, اور نتیجہ ہوتا ہے کہ ان کو پھر وہ میڈیکل میں سیٹیں نہیں مل پاتی. میرا خیال ہے یہ ایچ ای سی نے بہت اچھا اقدام کیا تھا. اس سے یہ ہوتا ہے کہ حقیقی وہ لوگ جو ریسرچ کر سکتے ہیں ایم فل اور پی ایچ ڈی کی, وہی امیدوار پاس ہوتے اور اہل امیدواری پی ایچ ڈی کر پاتے. میں کہوں گا کہ اسے 1 سال کے لیے مؤخر کیا ہے, خدا را اسے اب اگلے سال کے لیے مؤخر مت کریں اور اسے لازمی نافذ کر دیں. اچھا جی عسکری صاحب, یہ جو ہم ہر سطح پہ آپ دیکھتے ہیں کہ سب سے پاکستان میں جو آسان کام ہے وہ نئی یونیورسٹیاں بنانا ہے, خاص طور پہ پبلک سیکٹر میں نا. جب بھی کوئی اعلان کی جاتا ہے تو وہ یہ کہا جاتا ہے کہ ایک یہ کالج تھا, کالج کے اوپر صبح بورڈ لگا دیا گیا یونیورسٹیز کا. اس کلچر کو آپ کیسے دیکھتے ہیں؟ دوسرا یہ دیکھیں سر, ایک اور جو ہے, جیسے ابھی ہم نے امپلائمنٹ کے حوالے سے بھی بات کر رہے تھے, کیا پاکستان میں ہمیں اسپیشلائزڈ یونیورسٹیز کی ضرورت ہے یا جنرل یونیورسٹیز کی ضرورت ہے کہ جو ہے اس میں پڑھا دو, جو اس علاقے کی ریکوائرمنٹ ہے اس کو دیکھا جائے, جو ہماری اکانومی کی نیڈز ہیں اس کو دیکھا جائے؟ تو اس کے بارے میں آپ کا کیا سر ویوز ہیں؟ سر دیکھیں, میں نے بتایا میں ابھی چند روز قبل آکسفورڈ میں تھا. میں نے تو
वहाँ कोई मेडिकल यूनिवर्सिटी नहीं देखी, इंजीनियरिंग यूनिवर्सिटी नहीं देखी, लॉ यूनिवर्सिटी नहीं देखी। यूनिवर्सिटी यूनिवर्स से निकला है, और जब यूनिवर्स का मतलब है कायनात, और कायनात में तो सब चीजें होती हैं। हमें भी ये चाहिए था, लेकिन पाकिस्तान में तो आपको पता है पॉलिटिकल बुनियादों पर यूनिवर्सिटियां बनती हैं, अपॉइंटमेंट होते हैं, वाइस चांसलर की तकरियां होती हैं, ये मेडिकल यूनिवर्सिटी बना दो, ये इंजीनियरिंग यूनिवर्सिटी बना दो, ये एजुकेशन यूनिवर्सिटी बना दो। सुबह उठते हैं, आपकी बात सही है, कॉलेज से यूनिवर्सिटी बना होता है। आपकी मिसाल एक मैं देता हूँ, उर्दू यूनिवर्सिटी की तबाही जो हो रही है वो इसी वजह से हो रही है। वो एक कॉलेज था, आपने उसको यूनिवर्सिटी बना दी, कॉलेज के असासा को यूनिवर्सिटी में जम कर दिया, और आज तक वो जो यूनिवर्सिटी तो बन गई, लेकिन आज तक वो कॉलेज के माहौल से निकल नहीं पाई है। ना वो कॉलेज ऐसी रहा ना बेपनाह यूनिवर्सिटी मिसाल रही ना, ना वो जी कॉलेज रहा ना यूनिवर्सिटी रही ना। आप देख लेना, तो फिर वो क्या फायदा होता है, रिजल्ट ही नहीं होता। आपको चाहिए भाई जनरल यूनिवर्सिटियां बनाए, उसके कॉन्स्टिट्यूट कॉलेजेस बनाए, आपको मना नहीं है, आप मेडिकल कॉलेज बनाए, आप इंजीनियरिंग कॉलेज बनाए, आप जो है आपके सामने कराची यूनिवर्सिटी पहले होती थी, ये एनईडी जो है आज यूनिवर्सिटी बन गई, ये भी कराची यूनिवर्सिटी का हिस्सा होती थी। ये डाउ मेडिकल यूनिवर्सिटी बन गई, ये जिन्ना सिंध मेडिकल यूनिवर्सिटी बन गई, जो पहले सिंध मेडिकल कॉलेज था, ये सब कराची यूनिवर्सिटी के से आईबीए भी, एफिलेटेड आईबीए कॉलेजेस जैसे होते था, थे। आईबीए जो है वो भी। आईबीए भी कराची, देखें आईबीए तो 1994 में डॉक्टर अब्दुल वहाब के दौर में अलग हुआ, और बाद में डॉक्टर अब्दुल वहाब खुद पछताते थे। देखें, मैं वो बेसिकली आईबीए एक एलीट्स का इदारा है, और मैं बहुत मुझे अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि जितना बड़ा इदारा है, सारे ए लेवल के स्टूडेंट्स 90% वो ए लेवल वाले बच्चे होते हैं जो भारी फीसें देकर आए होते हैं, और आपका आउटपुट क्या है रैंकिंग में, उससे ज्यादा कायदे-आज़म यूनिवर्सिटियां और यूनिवर्सिटियां आगे हैं जो बहुत ही कम फीस लेती हैं, जो गुरबा या मिडिल क्लास की यूनिवर्सिटियां हैं। आपका क्या आउटपुट है? आगा खान इतनी सबसे पाकिस्तान में मेडिकल के शोबे में सबसे ज्यादा फीस लेने वाला इदारा है। इतनी फीस है कि गरीब आदमी उसमें दाखिले का तसव्वुर भी नहीं कर सकता, मिडिल क्लास के अमीर आदमी भी तसव्वुर नहीं कर सकता, इतनी फीस है। लेकिन आउटपुट क्या है? रैंकिंग बताती है, वो रैंकिंग में शामिल ही नहीं है। क्या अच्छा अस्करी आउटपुट दे साहब, रही है ये वो थोड़ा सा यूनिवर्सिटी? हमें बताइएगा कि क्योंकि आपका मैथ कम्युनिकेशन से ही ताल्लुक़ है और आपकी पीएचडी भी मैथ कम्युनिकेशन में है, कि जो नौजवान हैं जो मैथ कम्युनिकेशन को बतौर सब्जेक्ट अडॉप्ट करना चाहते हैं, उनको थोड़ा सा गाइड कीजिएगा कि उनको किन चीज़ों का मद्देनज़र रखना चाहिए, और आजकल मैथ कम्युनिकेशन में किस चीज़ का ट्रेंड है, ताकि वो उसको फॉलो करें ना। देखें, आजकल सारा आपको पता है डिजिटल मीडिया का ट्रेंड है। इस वक्त प्रिंट मीडिया और खुद इलेक्ट्रॉनिक मीडिया, आपको खुद पता है कि पाकिस्तान में क्या सूरत हाल है, बल्कि दुनिया भर में यही सूरत हाल है। मैं खुद कभी मतलब बहुत 5 6 7 साल बाद इंग्लैंड गया, तो मैंने खुद देखा वो बेचारे जो ट्रेनों के बाहर अखबारात रखे होते, हर हाथ में अखबार होता था, अब अखबार ऐसे ही पड़े रह जाते हैं, कोई उठाता नहीं है, और वो सब लोग मोबाइल में देख रहे होते, मोबाइल में लगे। तो भाई डिजिटल मीडिया का दौर है, वो डिजिटल मीडिया को पढ़ें, डिजिटल मीडिया की जानिब आएं, और स्कोप भी डिजिटल मीडिया का है, प्रिंट मीडिया का या और मीडिया का कोई स्कोप नहीं है। तो आपने अगर स्कोप में करना ही है तो डिजिटलाइजेशन की तरफ जाएं आप, और ऑनलाइन जर्नलिज्म सीखें, ऑनलाइन जर्नलिज्म करें। इतने लातादाद सोशल मीडिया के प्लेटफॉर्म है, उन्हें इस्तेमाल करें, आप यूट्यूबर बने, और भी बेपनाह प्रोग्राम है, और आप उससे लाखों क्या, और अगर आप करोड़ों भी कमा सकते हैं। अच्छा सर, ये तो आपने बता दिया कि स्टूडेंट्स की सतह पर, आप ये बताइए कि यूनिवर्सिटीज़ को आपने जो मैथ कम्युनिकेशन के डिपार्टमेंट्स हैं उनको कैसे स्ट्रेंथन करना चाहिए, कैसे अपडेट करना चाहिए कि वहाँ से जो स्टूडेंट्स हैं, वहाँ पे डिग्री होल्डर जो हैं, वो फौरी तौर पे उनकी प्लेसमेंट हो सके, या वो अपने आप को एक एंटरप्रेन्योर के तौर पर या अपना कोई चैनल स्टार्ट कर सकें यूट्यूब का, या किस तरीके से। तो यूनिवर्सिटीज़ को क्या क्या, जैसे आपने पहले बात की थी कि उनके पास लैब्स की बात आप कर रहे थे, टीवीज़ की बात कर रहे थे, आप एफएम रेडियो की बात कर रहे थे, तो यूनिवर्सिटीज़ को सर क्या अपने मैथ कम्युनिकेशन के डिपार्टमेंट्स को स्ट्रेंथन करने के लिए क्या इकदाम उठाने चाहिए? देखिए, यूनिवर्सिटीज को चाहिए आपकी जो मास्क एचईसी उसको इजाजत ही नहीं दे या सख्ती करे। जहां लैब नहीं है, जहां कम से कम मास कम्युनिकेशन के लिए टीवी, एक अपना छोटा टीवी स्टेशन, एफएम स्टेशन, और कंप्यूटर का पूरा सेक्शन हो, कंप्यूटर के तमाम इंस्ट्रूमेंट हो, जहां वो डिजिटलाइजेशन कर सकें, जहां वो प्रोग्रामिंग कर सकें, जहां वो सीख सकें एडिटिंग कैसे की जाती है। जाहिर है अब तो ये दौर आ गया है,
آپ موبائل فون میں ایڈیٹنگ کرتے ہیں تو یہ ساری سہولت، تیز ترین ہائی سپیڈ انٹرنیٹ ان کے لیے ہر وقت اویلیبل ہو. جب تک آپ یہ نہیں کریں گے تو کتابوں سے پڑھانے کے سے کوئی فائدہ نہیں ہوگا. دوسرا، کورس کو آپ کو ڈیجیٹلائزیشن کی طرف لے جانا ہے. آپ کو آن لائن جرنلزم پڑھانی ہے، زیادہ سے زیادہ نئی چیزیں پڑھانی ہے، اور آپ کو تھوڑا اس کو کمپیوٹر سے لنک کرنا ہے، آپ کو موبائل سے لنک کرنا ہے. اگر آپ اس سے لنک نہیں کریں گے اور آپ ہاتھوں سے لکھیں گے اور ہاتھوں سے پڑھائیں گے اور کاغذ اور پرنٹ میڈیا سے پڑھائیں گے تو پھر وہ بچہ تو کیا کرے، وہ تو بیچارہ نہیں چل پائے گا نا. جی بالکل ٹھیک بات کی عسکری صاحب. عسکری صاحب، یہ آج کل آپ دیکھتے ہیں کہ بچوں میں ایک عدم برداشت اور وہ جو کو ایگزسٹنس والی جو چیزیں تھیں، خاص طور پر عبدالولی خان یونیورسٹی میں جو واقعہ تھا اس کے بعد یہ چیزیں زیادہ ہائی لائٹ ہوئیں. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ہم یونیورسٹیز میں کو ایگزسٹنس، پیشنس، جو اسٹوڈنٹس کی کریکٹر بلڈنگ ہے اور اسٹوڈنٹس میں جو ویلیوز ہیں جس میں ہم دوسرے کے مذاہب کا بھی احترام کریں، دوسروں کی جو مسلک ہے اس کا بھی احترام کریں، تو یہ ہماری یونیورسٹیز میں ہم اس طرح کی فضا کو کیسے پروموٹ کر سکتے ہیں؟ اور اس سلسلے میں کیونکہ یہ کسی جگہ پہ ہمارے کریکولم کا بھی حصہ نہیں ہے، لیکن ان چیزوں کو ہم کیسے انڈلج کر سکتے ہیں کہ ہمارے جو اسٹوڈنٹس ہیں وہ بڑے پیسفل اور جو ہے رسپانسبل سٹیزن بنے؟ دیکھیں، میں سمجھتا ہوں اخلاقیات کا سبجیکٹ آپ متعارف کرائیں، ایتھکس آپ وہ پڑھائیں، لوگوں میں برداشت کی عادت ڈالیں. خود آپ ایسے اساتذہ کا تقرر کریں جو خود بیلنسڈ ہوں، جو اخلاقی لحاظ سے مکمل ہوں. سید محمد عسکری صاحب، آپ کنٹینیو کریں گے ہم آپ کی ڈسکشن سے. آپ نے اخلاقیات کا کہہ رہے ہیں تو جب تک آپ اخلاقیات پڑھائیں گے نہیں، جیسے جاپان آپ چلے جائیں، جاپان میں بچوں کو شروع سے ہی اخلاقیات کا درس دیا جاتا ہے، کیسے آپ نے بات کرنی ہے، کیسے کھانا ہے، کس طرح آپ نے بزرگ سے بات کرنی ہے، کس طرح نوجوان سے بات کرنی ہے، استاد کا کیا مقام ہے، آپ سے سینئرز کا کیا مقام ہے، آپ تو اگر کوئی دوسرے مذاہب کا ہے اس سے کس طرح بات کرنی ہے. تو یہ چیزیں آپ نے، چونکہ بی ایس آپ نے شروع تو کر دیا ہے، تو بی ایس میں ایک اخلاقیات بطور مضمون بھی شامل کر دیتے، تو اگر کر دیتے تو یقیناً اس کا اثر تو ضرور پڑتا، اچھا عسکری بجائے صاحب، اس کے کہ آپ تو. جی عسکری صاحب، ایک آج کل بڑا کمپٹیشن کا دور ہے. جب آپ پڑھے تھے یا ہم لوگ پڑھے تھے اتنا یعنی کمپٹیشن ہوتا تھا، لیکن اب بہت زیادہ کمپٹیشن ہو گیا کیونکہ بہت بڑی تعداد جو ہے بچوں کی وہ کالجز سے فارغ ہونے کے بعد وہ آ رہی ہے. پھر کونسلز کا بھی ایک سسٹم آ گیا ہے کہ لمیٹڈ سیٹس ہیں جتنے بھی ہماری پروفیشنل ڈگریز ہیں. ایک نوجوان جو ایک چھوٹے سے گوڑ سے یا گاؤں سے آتا ہے شہر کی طرف، وہ ایک اس کمپٹیشن میں کیسے اپنی آپ کو اپنی اڈاپٹیبلٹی کرے، کیسے وہ اپنے آپ کو ایک اس لحاظ سے بنائے کہ وہ تمام ان جتنے بھی نامساعد آلات ہیں اپنے آپ کو اس میں وہ فٹ بھی کر سکے اور ان سے نبردآزما بھی ہو سکے. میں آپ سے یہ جاننا چاہوں گا کہ جو ہمارے نوجوان دیہاتوں سے آتے ہیں ان کو جب وہ یونیورسٹیز کو جوائن کریں یا بڑے شہروں میں آئیں تو کن کن امور کو وہ مد نظر رکھیں؟ سر دیکھیں، میں چونکہ کراچی میں رہتا ہوں، کراچی میں بہت دور دراز سے لوگ آتے ہیں، ایون شمالی علاقہ جات کے پہاڑی علاقوں سے، خود پنجاب کے جو دیہی علاقے ہیں وہاں سے، چونکہ لوگ پریفر کرتے ہیں یہ جو آپ کی سرائکی بیلٹ کی ایریا ہے وہ لاہور یا اسلام آباد جانے کے بجائے کراچی آنے کو پریفر کرتے ہیں. وہ تعلیم حاصل کر رہے ہیں، بہت اچھی کر رہے ہیں، محنت کر رہے ہیں، کہیں ویٹر کا کام کر رہے ہیں، کہیں رکشے چلا رہے ہیں، کہیں کوئی اور فوڈ ڈیلیوری کا کام کر رہے ہیں، لیکن اپنی تعلیم جاری انہوں نے رکھی. اور یہاں سے پڑھنے کے بعد وہ نہ صرف باہر نکل رہے ہیں، لیکن میں آپ سے پھر کہوں گا کہ اگر ہمارا بہت سا جو طبقہ ہے، میں آئی بی سی سی میں دیکھتا ہوں باہر لائن لگی ہوتی ہے، اور روزانہ سینکڑوں، کراچی کا جو سینٹر ہے، لوگ اپنی میٹرک اور انٹر کی اسناد کی ویریفیکیشن کرا رہے ہوتے ہیں، اس لیے کہ انہیں باہر جانا ہوتا ہے. انہیں ظاہر ہے وجہ یہ کہ ہمارے یہاں تنخواہیں کم ہیں اور وسائل محدود ہے. لوگوں کی کوشش ہوتی ہے کہ چھوٹے چھوٹے کورسز کر لیں، چھوٹے چھوٹے. مثال کے طور پہ آپ کو میں بڑے اس کے بتاؤں، جو دور دراز سے لوگ آتے ہیں وہ میڈیکل کے شعبوں میں جو ہے وہ مطلب جو نرسز ہیں یا کیا کہتے ہیں جو ڈسپینسر مطلب ڈسپینسری میں کام کرنا ہے، چھوٹے چھوٹے کام ہیں،
دوائیاں پیرامیڈیکل ہے، فراہم کرنا ہے. جی جی، پیرامیڈیکل اسٹاف کے جو چھوٹے چھوٹے کورسز ہیں وہ کر رہے ہیں, اور پیرا اس لیگل کرنے ہے. کے بعد باہر نکل جاتے ہیں اور وہ باہر پڑھتے ہیں. بے تحاشا اسکوپ ہے کراچی میں, بے تحاشا موقع ہیں. یوں کہ پرائیویٹ ادارے بھی ہیں, سرکاری ادارے بھی ہیں جو اس طرح کے کورسز کرا رہے ہیں. جنا میڈیکل یونیورسٹی ہے, خود جنا اسپتال ہے, ڈاؤ میڈیکل یونیورسٹی ہے جو ڈپلوما بھی کرا رہی ہے, اس طرح کے کورسز کرا رہی ہے. تو نوجوانوں کے لیے بے تحاشا موقع ہیں, وہ آئیں یہاں سے سیکھیں اور چلے جائیں, کامیاب زندگی گزار سکتے ہیں. تو لیکن محنت کرنی پڑتی ہے, اور نوجوانوں کو محنت سے کوئی نہیں روک سکتا. نوجوان ہوتے ہیں, ایک خواب سجائے ہوتے ہیں, اور میرا خیال ہے اگر وہ محنت کریں گے تو ان کا خواب ضرور پورا ہو. جی جی بالکل صحیح بات ہے. اگر محنت کریں گے اور شارٹ کٹ وہ نہیں آپ کو شارٹ کٹ نہیں ہے زندگی میں, کیونکہ ہم لوگ بھی مختلف دور افتادہ علاقوں سے بڑے شہروں میں آئے, اور وہ ایک محنت کی اور اللہ تعالیٰ پہ یقین رکھا, تو اس کے بعد کامیابی آپ کے قدم چومتی ہے نا. جی عسکری صاحب, ایک اور جو بڑا ایک امپورٹنٹ ایشو آ رہا ہے اس دفعہ, ہمارا اکنامک سروے آپ پاکستان میں بھی اس کے اوپر کافی بات ہوئی, برین ڈرین کو سر آپ کیسے دیکھتے ہیں؟ کیا یہ ایک ملک کے لیے بلیسنگ ہے یا کرس ہے, یا کس طریقے سے سر آپ اس میں لوگوں کا مختلف پوائنٹ آف ویوز ہے؟ دیکھیں, میں ایک بات, میں لندن میں جہاں ٹھہرا ہوا تھا, وہاں پاکستانیوں کی میجورٹی 80% پاکستانی اس جگہ رہتے ہیں. تو میری نوجوانوں سے بات ہوئی جو پڑھ رہے تھے, جو کر رہے تھے, وہی کہتے ہیں کہ پاکستان میں تنخواہیں بہت کم ہیں, مہنگائی بہت زیادہ ہے, لا اینڈ آرڈر کی سچویشن آپ کو خود کراچی میں پتہ, آپ کو پتہ ہے, آپ یہاں سے نکلو گے موبائل لے کر, اگر پیدل چلتے ہوئے جاؤ یا بائک پہ جاؤ تو آپ کو بھی پتہ ہے پھر کیا ہوگا, موبائل بھی چھن جائے گا, اور آپ ریزسٹ کرو گے تو آپ بھی گولی کھا لو گے. تو جب یہ سچویشن ہے, آپ کی جان و مال محفوظ نہیں ہے, آپ کی کو تنخواہوں کا تحفظ نہیں ہے, آپ کی جاب کی ضمانت نہیں ہے, تو ظاہر ہے پھر جو اچھا پڑھا لکھا نوجوان ہوتا ہے وہ تو باہر جائے گا. آپ کو لا اینڈ آرڈر کی سچویشن ٹھیک کرنی ہے. روزانہ کراچی میں سینکڑوں بائکس اور کاریں چھنتی ہیں. کیا ہوتا ہے؟ یہ سلسلہ جاری ہے, رکتا ہی نہیں ہے, تھمتا ہی نہیں ہے. کوئی سا ایسا دن نہ ہو جس دن کوئی گاڑی اور کوئی بائک نہ چھنی اور کوئی موبائل نہ چھنا ہو. کیا ہوتا ہے؟ تو لوگ اسی ڈر سے, اسی خوف سے, بہتر طرز زندگی میں لوگوں کو امن و سکون چاہیے ہوتا ہے, لوگوں کو بہتر تنخواہیں چاہیے ہوتی ہیں, لوگ اسی لیے باہر کا رخ کرتے ہیں. اگر میں سمجھتا ہوں ملک میں لا اینڈ آرڈر سچویشن ٹھیک ہو جائے, تنخواہوں کی صورتحال بہتر ہو جائے اور مہنگائی میں کمی ہو جائے, تو کیا ضرورت ہے؟ پاکستان سے اچھا کوئی ملک ہے ہی نہیں. یہ واحد میں سمجھتا ہوں ملک ہے جہاں ہر طرح کا موسم آپ کو ملتا ہے. آپ کو مائنس میں بھی موسم ملے گا, آپ کو گرم موسم بھی ملے گا, آپ کو گرین بیلٹ بھی ملے گی, آپ کو پہاڑی علاقہ بھی ملے گا, آپ کو صحرائی علاقہ بھی ملے گا, جون آپ کو جولائی میں آپ کو سمندر بھی برف ملے باری گا. ملے گی, آپ کو جون جولائی میں بھی بالکل آپ کو برف بالکل, باری. آپ کو ایسا خطہ ملے گا, دنیا کا کون سا ایسا پھل ہے جو پاکستان میں نہیں ہے. آپ کو بہترین آم بھی ملیں گے, آپ کو پاکستان میں چلغوزے بھی ملیں گے, آپ کو پاکستان میں بادام بھی ملیں گے. آپ کو کون سا پھل ہے جو یہاں نہیں ملے گا؟ کیلا ہر سال پاکستان میں موجود ہوتا ہے, بہترین کیلا ہوتا ہے. کھجور پاکستان کی بہترین کھجور ہے, بلوچستان کی, خیرپور کی, وہ آپ کے لیے موجود ہے. تو ایسا نہیں ہے. لیکن بات یہی ہے کہ جب لوگ دیکھیں گے لا اینڈ آرڈر سچویشن ٹھیک نہیں ہے, امن و امان جو ہے اس صورتحال پہ, موبائل چھن جاتے ہیں, جاب کو تحفظ نہیں ہے, گھر لوٹ لیے جاتے ہیں, ڈکیت داخل ہو جاتے ہیں, تو ظاہر ہے پھر نوجوان تو باہر نکلے گا ہی نا. عسکری صاحب, یہ ایک جو اور بڑا امپورٹنٹ ایشو آ رہا ہے, آپ مڈل ایسٹ میں چلے جائیں, گلف کنٹریز میں چلے جائیں, کیا یہ بہتر ہو کہ ہم جو ہمارے پاس وہاں پہ ہمارے پاس جو لوگ پاکستان سے ایک بڑی تعداد جو ہے وہ انسکلڈ لیبر ہے, انسکلڈ لوگ وہاں پہ جا رہے ہیں, اس لیے وہ چھوٹی چھوٹی جابز ان کو مل رہی ہوتی ہیں. وہ جابز بھی کیا ہوتی ہیں, کسی جگہ پہ ویٹر بن جائیں گے, کسی جگہ پہ وہ لگ جائیں گے. تو ہمیں کیا اقدامات اٹھانے چاہیے کہ ہم یہ دیکھیں, جیسے اب آپ نارتھ امریکہ میں چلے جائیں, وہاں پہ پاکستانیز کا ایک بڑا ڈیفرنٹ طریقے سے ایک رسپیکٹ ہے, کیونکہ میڈیکل جو ڈاکٹرز ہیں ہائیلی پروفیشنل ہیں, اور وہ دے آر ارننگ اے لاٹ, اور وہ ماشاءاللہ بڑا ایک ان کی امریکہ کی اکانومی میں یا دوسرے کینیڈا میں چلے جائیں تو وہاں پہ دے آر پلینگ اے ویری امپورٹنٹ رول. تو ہم اس کلچر کو ہمیں چینج کرنے کی ضرورت نہیں ہے کہ پاکستان میں سے جو لوگ جا رہے ہیں وہ ہم سکلڈ لوگ بھیجیں, تاکہ وہ ملک کی امیج بلڈنگ میں بھی بڑا امپورٹنٹ رول کریں, اور ایک اچھا جو ہے وہ ایک ارننگ کا سورس بھی ہو فیملی کے لیے. بالکل آپ کی بات صحیح ہے. ہمارے پڑوسی ممالک کے اسکلڈ لوگ ہی ہمیں نظر آتے ہیں ہر جگہ.
मैं उस पड़ोसी मुल्क का नाम लेना नहीं चाहूंगा, लेकिन आप भी समझ गए होंगे। जी जी। बात ये कि बदकिस्मती से हमारे यहाँ ज़ाहिर है तालीम का तनासुब कम है, लेकिन हम ये पाबंदी लगा सकते हैं कि जो भी बाहर जाना चाहता हो वो उसको हम स्किल्ड कर दें। हम उनको, जैसे तालीम बालगा के एक दौर में शुरू हुआ, तो हम उनको 6-6 महीने के, साल साल के गवर्नमेंट उनको कोर्सेज कराए, लाजमी कर दे कि भाई इसने टेक्नीशियन बनना है, इसने, मैंने जैसे आपसे गुफ्तगू में जिक्र हुआ पैरामेडिकल स्टाफ का, कि वो जो है वो थिएटर में की ट्रेनिंग ले ले, वो क्या कहते हैं ब्लड प्रेशर चेक करने का माहिर हो, वो इसी तरह वेल्डिंग का इलेक्ट्रीशियन है, और लिफ्टर है जो सामान उठा के लोड करते हैं। अगर 6-6 महीने, साल साल की या 3 महीने की उन्हें ट्रेनिंग करा दी जाए, उनको गुफ्तगू सिखा दी जाए, तो हमारे लेबर स्किल्ड होंगे और वो वहां जाएंगे, उन्हें उनकी अच्छी तनख्वाहें मिलेंगी। इससे पाकिस्तान का इमेज भी बेहतर होगा, क्योंकि पाकिस्तानी पासपोर्ट की वैल्यू इसी वजह से नहीं है कि आम तासुर ये कि या ये लोग आते हैं इनको कुछ नहीं आते, ये मजदूर वाली जॉब करते हैं, आपकी बात सही है, वो वेटर बन जाते हैं, वहाँ सड़कें खोदते हैं, वहाँ छोटे छोटे निचले काम करते हैं, कचरा साफ करते हैं, कचरा उठाते हैं। तो जाहिर है अगर स्किल्ड लेबर जाएंगे तो जाहिर है फिर पाकिस्तान का इमेज भी बेहतर होगा। तो ये तो हुकूमतों का काम सोचने का है। अगर हुकूमत ऐसा कर दे तो यकीनन उसका फायदा ही होगा, नुकसान तो नहीं होगा। अच्छा, क्योंकि अस्करी साहब आप मेडिकल एजुकेशन को बहुत काफ़ी अच्छे तरीके से कवर भी कर रहे हैं और काफ़ी आपका इसके ऊपर गहरी नज़र भी होती है। पाकिस्तान, अब दुनिया में देखिए कितनी नर्सिंग की रिक्वायरमेंट है जो कि हम पूरा नहीं कर पा रहे। तो क्या वजूहात हैं कि पाकिस्तान में हम जो नर्सिंग के इंस्टीट्यूशंस हैं, वो जो रिक्वायरमेंट है इंटरनेशनल, एक तरफ तो हम कह रहे हैं कि हम इतने बेरोज़गार हमारे पास हैं, एक तरफ ये कि जो हमारे पास जॉब में जिसकी इंटरनेशनल मार्केट में रिक्वायरमेंट है या जिसकी डिमांड है उसको भी हम पूरा नहीं कर पा रहे। तो ये मिसमैच को भी हम कैसे ब्रिज कर सकते हैं? सर देखें, ये जो नर्सिंग के प्राइवेट इदारे हैं इनकी फीसें ज्यादा हैं। हम्म। जैसे प्राइवेट मेडिकल कॉलेजेस हैं, आपको भी पता है कि कोई भी प्राइवेट मेडिकल कॉलेज बाहर तो पीएमडीसी ने एक फीस की मुकर्ररा हद रखी हुई है, लेकिन वो लेता जो है वो फिर आपको पता है 20-25 लाख साल के लेता है। इससे कम तो कोई मेडिकल कॉलेज लेता भी नहीं है। बाहर शो कुछ और करते हैं, रसीद कुछ और देते हैं, ये तो आम शिकायत है, आप चले जाएं। लेकिन यही हाल जो है वो नर्सिंग इदारों का है। गरीब लोग होते हैं, भारी फीसें होती हैं, तो अफोर्ड नहीं कर सकते। जरूरत इस उम्र की है कि इसमें हुकूमत मदद करे, कुछ सब्सिडी दे, ताकि ज्यादा से ज्यादा लोग इस तरफ पैरामेडिक्स के शोबों की तरफ आ सके। और अगर वो इस तरफ आ जाते हैं, यकीनन बाहर जाएंगे, तो जाहिर है जब बाहर जाएंगे जॉब करेंगे, पाकिस्तान को खतीर ज़र मुबादला भी आएगा और पाकिस्तान का खसारा भी कम हो सकेगा। दूसरा सर, ये एक क्वेश्चन अक्सर जो, क्योंकि मेडिकल एजुकेशन का पाकिस्तान में क्या फ्यूचर देखते हैं? एक तरफ अलाइड हेल्थ आ गई है, एक तरफ ये नर्सिंग आ गई है, और एक तरफ मेडिकल एजुकेशन का थोड़ा सा शायद मेरे ख्याल में एक शायद बात ये की जा रही है कि ट्रेंड थोड़ा सा कम होता जा रहा है। आप इसके बारे में सर आपका क्या, क्योंकि आप सर इसको भी बड़े अच्छे नहीं नहीं, तरीके से आपकी कवर बिल्कुल करें। बात सही है। असल में मेडिकल एजुकेशन महंगी कर दी गई है। मैंने आपसे पहले कहा, देखिए गवर्नमेंट के किसी भी मेडिकल कॉलेज में ऐसा नहीं है वहाँ सीट खाली रह जाती हो। सीट खाली रहती है तो प्राइवेट मेडिकल एंड डेंटल कॉलेजेस की। आप मुझे बताएं यार, बीडीएस की आप 18 लाख रुपए फीस ले रहे हैं, तो ये कौन सी ज्यादती है यार। वो 4 साल का बीडीएस करेगा, 18 को 4 से आप मल्टीप्लाई कर दें, फिर आप सोचें कि कहाँ से एक मिडिल क्लास या लोअर क्लास का वालिद लाएगा। नतीजा ये होता है सीटें खाली रह जाती हैं, तो फिर लोग कहते हैं कि यार जाहिर है डिमांड जो है पूरी नहीं हो रही। अभी पीएमडीसी ने आदाद शुमार जारी किए थे, तकरीबन 400 से लेकर 800 के लगभग ये बीडीएस और एमबीबीएस की जो है वो सीटें खाली रह गई थी प्राइवेट में, नॉट गवर्नमेंट, इसलिए कि इतनी महंगी हो गई है। तो जरूरत क्या अमर नीचे की सर इस वो अमर ट्रेंड की भी है नहीं है कि मेरे ख्याल में हम देख रहे हैं कि प्री मेडिकल जो ग्रुप है उसमें शायद इनरोलमेंट स्टूडेंट्स का, पहले देखें प्री इंजीनियरिंग ग्रुप था, उसके ऊपर बहुत, यानी वो इस वक्त अगर आप एफएससी की सतह पर देखें तो बहुत कम बच्चे उसमें जा रहे होते हैं ना। अब प्री मेडिकल का, क्योंकि आपके पास बेहतर दादोशुमार होंगे, प्री मेडिकल की इस वक्त क्या सूरत हाल है कि बच्चे एफएससी के लेवल पर आईसीएस की तरफ जा रहे हैं या मेडिकल की तरफ जा रहे हैं? नहीं, इस वक्त सबसे ज्यादा रुझान है लोगों का वो कॉमर्स की तरफ है। सबसे ज्यादा, मैं मिसाल के तौर पे कराची में अगर आप एक अंदाजा लगा दे, 2 साल लोग मतलब
یہ 2 साल जो इंटरमीडिएट है इसमें लोग अपेयर होते हैं, तो इन 2 लाख में से उनकी तकरीबन आप समझ लें 1 लाख बच्चा जो है प्राइवेट कॉमर्स में चला जाता है, प्राइवेट और रेगुलर में। बाकी सिर्फ जो अगर आप प्री मेडिकल की बात करें तो प्री मेडिकल में तादाद रह जाती है 5,000, बाकी 30-35 हजार चले जाते हैं प्री इंजीनियरिंग में, इसी तरह कंप्यूटर में चले जाते हैं। अच्छा, हमने इसको अभी तक रैशनलाइज नहीं किया है। अगर आप ये देखें, ए लेवल का मुआवजा करें, ए लेवल में ऐसी कोई पाबंदी नहीं है कि आप कॉमर्स लेंगे, आप प्री मेडिकल लेंगे, आप लॉ लेंगे या कोई लेंगे। आप ये यहाँ भी ओपन छोड़ दें भाई, ताकि स्टूडेंट्स के पास चॉइस हो। वो प्री मेडिकल में नहीं जा सकेगा तो वो प्री इंजीनियरिंग में जाए। ए लेवल में मिसाल के तौर पे एक तालिब इल्म अगर वो प्री मेडिकल का है, वो मैथ्स भी ले सकता है इजाफी सब्जेक्ट के तौर पे, वो लॉ भी ले सकता है, वो 5 सब्जेक्ट का इम्तिहान दे सकता है, वो 7 सब्जेक्ट का इम्तिहान दे सकता है। अस्करी साहब, आप इंटरमीडिएट में ऐसा नहीं। प्रोग्राम के आखिरी हिस्से में हम आपका पैगाम जानना चाहेंगे नौजवानों के लिए, आपके तजर्बे की बिना पर, कि उनको कौन कौन सी स्टेप्स लेने चाहिए, कौन सी चीज़ों का उनको ख्याल करना चाहिए। सर, सबसे बड़ी बात है, आए, मेहनत करें, मेरिट पर दाखिला लें और मायूस ना हो। और अगर ज़रूरी नहीं है उनको मारूफ इंस्टीट्यूशंस में या मारूफ जामियात में दाखिला मिले, छोटी जामियात में भी दाखिला मिलता है, ले लें, मेहनत करें। अगर किसी वजह से रह गए तो छोटे कोर्सेज करें, डिप्लोमा करें, शॉर्ट कोर्सेज करें, पैरामेडिक्स की तरफ जाएं, तो आपके लिए कोई कमी नहीं है। आप ना सिर्फ बाहर भी जा सकते हैं, यहाँ भी सेट हो सकते हैं, यहाँ भी आपको अच्छी जॉब्स मिल सकती हैं। लेकिन दिल ना हारें, मेहनत करें, और मेहनत से ही आप इस मुकाम पर पहुंच सकते हैं। जी, बड़ी मेहरबानी सैयद मोहम्मद अस्करी साहब। शाकिर शुजाबादी साहब का भी शेर है कि तू मेहनत कर, मेहनत दा सिला जाने खुदा जाने ना। तो ये सर बड़ी इंपॉर्टेंट डिस्कशन थी आज हमारी सैयद मोहम्मद अस्करी साहब से, और हमने ये भी डिस्कशन की कि किस तरीके से हम अपनी यूनिवर्सिटीज़ की रैंकिंग को मज़ीद बेहतर कर सकते हैं। आल दो हमारी यूनिवर्सिटीज़ जो है डिस्पाइट फिनंशियल एक चैलेंजेस के परफॉर्म कर रही हैं, लेकिन मज़ीद इंकरेजमेंट के साथ और मज़ीद उनको वसाइल की फराहमी के बाद ये हमारी यूनिवर्सिटीज़ मज़ीद अपनी रैंकिंग को भी बेहतर कर सकती हैं और पाकिस्तान के लिए एक इंटरनेशनल लेवल पे एक अच्छा मुकाम भी बना सकती हैं। नाजरीन, इजाज़त दीजिए। मोहम्मद मुर्तज़ा नूर को इंशाअल्लाह अगले वीक हाज़िर होंगे नए प्रोग्राम के साथ और नए गेस्ट।